नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद। आँखों को बेदार कर दे वादा ए दीदार से, आँखों को बेदार कर दे वादा ए दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे जौहर गुफ्तार से। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले आप तमाम अजीज़ दोस्तों को और हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ बड़े और बुजुर्गों को और हमारे पर्दानशीन माँ और बहनों को हमारा अदब से भरा सलाम कबूल हो, और बाद उसके हमारे गुलशन के तमाम चहकते और महकते हुए फूलों को यानी तमाम छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को हमारा दुआ और प्यार हो। आइए तो अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत, वो इस्लाम जो तमाम आलम के लिए रहमत है। जी हाँ नाज़रीन, अब हम पेश करते हैं तसव्वुफ़ की रोशनी में इस्लाम की तारीख़ और दीन मोहम्मदी की हकीकत। मैं इस पेशकश को उम्मत मोहम्मदिया के उन अफराद के नाम मानून करता हूँ जो सही रहनुमाई और क़यादत से महरूम हैं और नामो-निहाद उलमा की दामत रोज़ में गिरफ्तार हैं। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले जो बयान हकीकत आप हज़रात पिछले एपिसोड में समाअत किए, उसी मौजू पर और आगे के वाक़यात और बयानात समाअत करें। मौजू महफिल मिलाद पाक। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि तशरीफ़ ले आए, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि तशरीफ़ ले आए, जहे किस्मत हमारे पेशवा तशरीफ़ ले आए। उफ़क़ के गोशे गोशे से उजाले की किरण फूटी, उफ़क़ के गोशे गोशे से उजाले की किरण फूटी, तुलुए सुबह है शम्सुज़्ज़ुहा तशरीफ़ ले आए। जी हाँ नाज़रीन, तुलुए सुबह है शम्सुज़्ज़ुहा तशरीफ़ ले आए। समाअत करें। मुखालिफैन मिलाद का कहना है, सवाल जवाब। मौजू सवाल जवाब। मुखालिफैन मिलाद का कहना है कि बड़े शर्म की बात है महफिल मिलाद में हज़रत आमना के अय्याम हमल ख्वाब में फरिश्ते की आमद, दर्द, शिद्दत, दूध, शहद और पैदाइश बयान करना, जबकि उस महफिल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाजिर व नाजिर रहने का अक़ीदा भी रखते हैं। फिर उन गंदी बातों को सुनकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बर्दाश्त करते होंगे? गोया मिलाद पढ़कर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख दिया जाता है। जवाब सुनिए। मुखालिफन मिलाद शरीफ को मिलाद शरीफ में बड़ी आसानी से नजर आ गया कि अपने नबी का बयान पैदाइश सुनना तो शर्म की बात है, लेकिन नमाज़ कुरान में शायद अभी सुझाई नहीं पड़ा कि वक्त नमाज भरी मस्जिद में पेश इमाम नमाज मौलवी कुरानी आयतें पढ़कर हज़रत ईसा की पैदाइश बावाज बुलंद नहायत खुश अल-हाफी से पढ़ते हैं और हज़रात मुक्तदी सुनते हैं। सूरह मरियम मुलाहिज़ा कीजिए। वाक़या यूँ है कि मरियम की माँ आकरा बांझ थी, तो शौहर ने मिन्नत मानी कि अगर बीवी के बच्चा पैदा हो जाए तो पहला बच्चा मैं खाना खुदा बैतुल मुक़द्दस में वक्फ यानी कुर्बानी यानी वक्फ करूँगा। उसी मिनौती के तहत हज़रत मरियम की पैदाइश हुई, लिहाजा बैतुल मुक़द्दस में वक्फ कर दी गई, जिसको राहिबा कहा गया। आलम तख्लिया की हालत एक कमरे में रहती थी, दुनियावी कामों से दस्तबरदार होकर दुआ करती थी। जबकि मरियम बालिग हुई और पहले हैज़ से फारिग हुई तो यह हादसा पेश आया, जिसके मुतल्लिक़ कुरान में यूँ तशरीह है, फ़ा अरसलना इलैहा रूहना फतमशल लहा बशरन सवैया। रूह ने आकर बालिग तंदुरुस्त मर्द की शक्ल इख्तियार की। रूह ने आकर बालिग और तंदुरुस्त मर्द की शक्ल इख्तियार करके उस तन्हाई में दस्तदराजी की, जिससे मरियम डर गई। तो मरियम ने कहा, कालत इन्नी औज़ बिर्रहमान मिन नक़ाइन कुन्तु तक़िया, कि मैं रहमान से पनाह चाहती हूँ, अगर तू खुदा को पहचानता है तो यहाँ से हट जा। तो उस बसरनुमा रूह ने मरियम से कहा, काला इन्नमा रसूलो रब्बिका लका गुलामन ज़किया, यानी उसने मरियम को चमकारा कि मैं खुदा को जानता हूँ, उसकी मर्जी के मुताबिक तुझको एक होशियार लड़का देने आया हूँ। ये बात सुनकर मरियम हैरत में पड़ गई और कहा, कालत अना यक़ूली गुलामन वयमससना बशरुलम बगिया। मरियम ने कहा, भला मुझे लड़का किस तरह होगा जबकि मैं किसी मर्द से मिशमास नहीं हुई। तो उस रूहानी शख्स ने कहा, काला कज़ालिक, के लड़का इस तरह होगा।
اور وہ اچھی طرح مریم کو سمجھایا اور کہا قال ربک هو العلین کہ رب نے میرے لیے یہ طرح بالکل آسان کر دیا۔ تب مریم کا خوف بالکل دور ہو گیا۔ تب اس تندرست مرد نے پھر کہا وَلْنَزْعَ آیَاتِ لِلنَّاسِ وَرَحْمَاتِ مَنَوْ کَانَ أَمْرًا مَقْضِیًّا کہ وہ نوزائید بیٹا زمانہ کے لیے رحمت کی نشانی ہوگا، یہ ایک مقرر شدہ بات ہے۔ تب مریم نے اس کے کل باتوں کو تسلیم کر لیا، پھر نہ پناہ مانگی، نہ کوئی خوف رہ گیا اور نہ کوئی تعجب۔ فَحَمَلْتَهُ فَانبَتَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا کہ پس مریم اس نوارد ہستی سے حاملہ ہو گئی اور وہاں سے نکل کر بچہ جننے مشرقی جنگل میں پہنچی، جنگل میں چلی گئی۔ فَازَا حَلْمَخَذْ إِلَى زَزَالْ نَخْلَةٍ جنگل میں پہنچ کر دن پورے ہونے پر مریم کے پیڑوں میں اس قدر درد شدید ہوا کہ درد جیسے پریشان ہو کر کھجور کا تنا پکڑ کر کہنے لگی قالت یا لیتنی مت قبل ھذا وکنت نسیا منسیا۔ پریشان مریم نے کہا کاش میں اس درد سے پہلے مر گئی ہوتی تو آج بھولی بھلائی ہوتی، کیوں اس درد میں پھنستی۔ لہذا اس بصر نما ہستی نے پھر کہا فنا راحامن تحتل تحزنی قد زال ربک تحتک شریعہ، مریم کو پکارا کہ غم مت کر، خدا تیرے نیچے چشمہ اور خرما بخش دیا ہے۔ وحاذی الیک بذبحل نخلتہ تشکت علیک رطبا ہنیا، یعنی کھجور کا تنا پکڑ کر درخت ہلاؤ، اس سے تازی کھجوریں گرے گی۔ فقلی واشربی وقری عینا، پس کھجوریں کھاؤ اور چشمہ سے پانی پیو اور ٹھنڈی رکھ آنکھوں کو، اس شور و غل مچانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ قرآن سورہ مریم۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ میلاد شریف میں بیان سننا کہ محض خواب میں دودھ شہد کا پیالہ لے کر فرشتوں کا آنا اور اشربی آمنہ کہنا، خواب کا بیان سن کر شرم لگتی ہے تو اتنی شرم لگی کہ میلاد شریف کو منع کرنے لگے۔ واہ واہ، بڑے شرمیلے لوگ ہیں، لیکن نماز اور قرآن پڑھ کر خواب میں نہیں، صریحاً دیدہ و دانشتہ بصرن سویہ کا آنا، یعنی تندرست بالغ مرد بن جانا، جس کو دیکھ کر مریم کا ڈر جانا، رحمان سے پناہ مانگنا، اس بصرن سویہ کا مریم کو چمکارنا، پھر اسی تنہائی میں دونوں نوجوانوں کا مکالمہ ہونا، آخرس مریم کو حمل ٹھہرنا، بچہ جننے جنگل میں جانا، وہاں درد سے پریشان ہونا، کھجور کا تنا پکڑنا، رونا، درد سے اچھا موت کو سمجھنا، پھر اس شخص کا چشمہ اور خرما سے نئی ترکیب بتانا، فقملی واشربی مریم کہنا، لیکن ان باتوں سے ذرا بھی شرم نہیں آتی۔ بتائیے اب شرم و حیا کہاں چلی گئی؟ کیا عیسیٰ بن مریم کی پیدائش کہانی سے نمازیں ہو جاتی ہے، جبکہ نمازوں میں خدا کے حاضر و ناظر رہنے کا عقیدہ بھی رکھتے ہیں؟ پھر بتائیے کہ ان گندی باتوں کو سن کر اللہ میاں کیسے برداشت کرتے ہوں گے، اور خدا کو کتنا دکھ ہوتا ہوگا کہ وہ وعدہ ہے عبادت کا اور کہانی ہے خرافات کی۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ مخالفین میلاد دراصل عیسائیت میں ملوث ہیں، اس لیے حضرت عیسیٰ کا بیان پیدائش کو نماز میں پڑھ کر عبادت سمجھتے ہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان پیدائش سے گریز وہ نفرت ہے، اس لیے میلاد شریف کو منع کرتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، ہم نے کو بد حضور کو سمجھائے جاتے ہیں، مانو نہ مانو آگے تمہیں اختیار ہے۔ جی ہاں ناظرین، اب ہمیں دیجیے اجازت، ہم پھر جلد ہی ملیں گے آپ سے تصوف کی روشنی میں لے کر محمدی اسلام کی حقیقت، اور آپ تمام ناظرین سے آپ کا نیاز مند بھائی نیازی ٹی وی کا ایک نیاز مندانہ گزارش ہے، اور تمام انسانیت سے التجا ہے کہ نیازی ٹی وی پر پیش کیے جا رہے پروگرام محمدی اسلام کی حقیقت کو آپ حضرات ضرور سماعت کریں، اور خاص کر بالخصوص ان بھائیوں تک یہ پیغام محبت اور پیغام حقیقت کو ضرور پہنچائیں جن کے دل اور دماغ میں اسلام اور پیغمبر اسلام کے بارے میں کچھ غلط فہمیاں ڈالی گئی ہے، کیونکہ محمدی اسلام صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام عالم کے لیے رحمت ہے، یعنی پوری کائنات، پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے۔ اس لیے ہم تصوف کی روشنی میں محمدی اسلام پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا مقصد اور منشا صرف یہ ہے، ہمارا مقصد اور منشا صرف یہ ہے کہ محمدی روشنی سے زمانہ روشن ہو جائے، حق اور باطل کو زمانہ جان لے اور
ہمارے آقا و مولا کی توہین نہ کی جائے، ان کے شان اقدس میں گستاخی نہ کی جائے۔ جی ہاں ناظرین، اگر آپ حسینیت اور محمدیت کو پسند کرتے ہیں تو آپ ہمارے اس محمدی پیغام کو تمام انسانیت میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارا حوصلہ افزائی اور تمام عالم کی آخرت کے بھلائی کے لیے ہمارے اس پیشکش کو، ہمارے نیک کوششوں کو اور اس محمدی پیغام کو، اور آپ اپنے اس محمدی چینل نیازی ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ لائک، کومنٹ اور سبسکرائب کریں۔ ہاں تو ناظرین، ہم پھر ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں محمدی روشنی لے کر۔ تب تک کے لیے آپ تمام عزیزوں کو اللہ حافظ، آداب، صلی اللہ علیہ محمد۔